بچوں کی کالی کھانسی اور بادام کا ٹوٹکا۔ کالی کھانسی واقعی بہت تکلیف دہ بیماری ہے۔ بچہ بے حال ہو جاتا ہے، صحت بھی ٹھیک نہیں رہتی۔ آپ بادام والا ٹوٹکا آزمائیے۔ 5 بادام لے کر شام کو پانی میں بھگو دیں۔ صبح چھیل کر اس میں تھوڑی مصری ملا کر 1 دہسی لہسن کی کلی چھیل کر ملائیے اور تینوں چیزیں باریک پیس لیں اور بچے کو کھلا دیں۔ 3 دن ایسا کیجئے، انشاءاللہ کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ بزرگ خواتین لونگ کو آگ پر بھون کر شہد میں ملاتی اور چٹواتی تھیں، اس سے بھی فائدہ ہوتا تھا۔ اسی طرح لہسن کا رس شہد اور پانی ملا کر پینے سے فرق پڑتا ہے۔ ناریل کا تیل خالص خود نکلوا لیں، جس میں ملاوٹ نہ ہو۔ 1 سالہ بچے کو دن میں 3-4 بار یہ 4 گرام تیل پلانے سے سکون ملتا ہے۔ دیہات میں لہسن کی کلیاں دھاگے میں پرو کر ہار کی طرح گلے میں ڈالتے ہیں تاکہ اس کی خوشبو سے کھانسی ٹھیک ہو جائے، اور لہسن کا رس بھی پلاتے ہیں۔